السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رفع کا دن جو ہے بے انتہا فضیلت کا حامل ہے, اور اس کی دلیل ہم کو ملتی ہے مشکات کی حدیث نمبر 2594 میں, اور یہ صحیح مسلم میں موجود ہے. اس کی راوی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا, اور وہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ باقی ایام کے نسبت عرفہ کے دن سب سے زیادہ اپنے بندوں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے, اور وہ قریب ہوتا ہے, اور پھر ان کی وجہ سے فرشتوں پر فخر کرتا ہے اور فرماتا ہے یہ لوگ کیا چاہتے ہیں. تو الحمدللہ جو بھی جس بھی بندے کی جو بھی حاجت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے اس کو سنتا ہے, اور ان کی تمام کی مغفرت عطا فرماتے ہیں, اور ان کی تمام کی دعائیں قبول فرمائی جاتی ہیں. تو ہم کو چاہیے کہ ہم بے انتہا دعائیں کریں اس دن.